الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وإن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور عزیز ساتھیو، گزشتہ جمعے میں بھی اسی عنوان کے تحت بہت سی باتیں آپ کی گوش گزار کی گئی تھی، آج بھی اس کا ایک سیدھا سادہ حصہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے. قرآن مجید کی ان آیات میں اللہ تعالی کی طرف سے دو حکم دیے گئے ہیں. ایک حکم اس بات کا کہ اللہ کے سوائے کسی اور کو معبود نہ سمجھا جائے، اور دوسرا حکم اس بات کا کہ والدین اور امی اور ابا کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. یہ بات آپ حضرات کو معلوم ہے کہ جب کسی چیز کا حکم تاکیدی ہوتا ہے، اس میں پختگی ہوتی ہے، صلابت ہوتی ہے اور وسوخ ہوتا ہے اور بہت سی گہری بات ہوتی ہے یا خصوصی توجہ کے لائق ہوتی ہے، تو ایسے موقع پر آدمی عموماً اپنی زندگی کے آخری حصے میں جس لفظ کو استعمال کرتا ہے اس کو وصیت کہتے ہیں. اسی طریقے سے حق تعالی شانہ نے قرآن مجید کی آیات میں انسان کو وصیت کی، حالانکہ وصیت کا جو عرفی مفہوم ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی کی زندگی کے آخری مرحلے پر وہ پیش کیا جانے والا کام یا بات جس کا لحاظ کرتے ہیں سننے والے اور گھرانے کے لوگ، یا جو بات کی ذمہ داری وہ کسی دوسرے پر ڈالنا چاہتا ہے، تو وہ ایک وصیت کا خاص لفظ ہے. مگر چونکہ وہ زندگی کی اہم ترین گھڑی ہوتی ہے تو اس کا پورا پورا پاس و لحاظ کیا جاتا ہے. اس سے صرف اس بات کا اندیا دینا مطلوب ہے کہ جس لفظ کو ہم وصیت کہہ کر بہت ہی گہرے پیمانے پر اس کو قبول کرتے ہیں اور وہ خصوصی توجہ کے لائق جانتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر والدین کے ساتھ حسن سلوک کے لیے لفظ وصیت استعمال کیا ہے. اس سے اس حکم کی تاکید کا اندازہ ہوتا ہے. حالانکہ نعوذ باللہ خدا کے لیے کوئی موت یا لوازمات موت تو کوئی تصور نہیں، لیکن آپ جو سورہ لقمان پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، ہم نے انسان کو وصیت کی. کس درجہ تاکیدی حکم ہوگا؟ کیونکہ عام طور پر آدمی کے ذہن سے ماں اور باپ کا جو سرسری تصور ہوتا ہے وہ اتنا سادہ ہوتا ہے کہ ان کی عظمتوں سے بالکل ناواقف ہوتے ہیں، اور نئی پود اور نئے جنریشن یا نئی نسلوں یا ہونہاروں یا نونہالوں کو تو ماں باپ کی عظمتوں کے بارے میں یا ان کی محبتوں یا ان کی رفعتوں یا ان کی منزلت کے بارے میں تو ان کا ذہن انتہائی کچا واقع ہوا ہے. بس وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ماں باپ نے بس اپنی ایک زندگی کی ازدواجی زندگی کی ایک خواہش پوری کی،
اب اللہ کو منظور تھا ہم اس دنیا میں آ گئے. بس اس طرح کا ایک سرسری خاکہ مسکرے پن میں آدمی کہہ دیتا ہے یا سوچ لیتا ہے. ورنہ آپ اس بات کو جانیے کہ کسی ایک انسان کو وجود میں لانے کے لیے حق تعالی شانہ کائنات کے کتنے بڑے نظام کو حرکت میں لاتے ہیں. کتنا بڑا نظام ہے کہ کسی انسان کو وجود میں لانے کے لیے کتنے بڑے نظام کائنات کو اللہ تعالیٰ حرکت میں لاتے ہیں. ایک شوہر ہوتا ہے, وہ شوہر کس ملک کے کس خطے کا اس کا آپ اندازہ لگائیں. ایک عورت ہوتی ہے, اسی کا جوڑا بن کر آتی ہے, وہ دنیا کے کروڑوں کروڑ ارب ارب انسانوں میں سے منتخب ہو کے آتی. اچھا یہ جو مرد اور عورت ان دونوں کا ازدواجی رشتہ قائم ہوتا ہے, تو اس ازدواجی رشتے کے اندر جو خون کا کرما ہوتا ہے وہ خون کہاں سے آتا ہے؟ اس کو ہم پانی کا ایک قطرہ کہہ کے تو تعبیر کر دیتے ہیں, لیکن آپ اس کے پس منظر میں اور اس کے پیچھے جا کر آپ جائزہ لیں گے, یہ مطالعہ کریں گے, پھر تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک پانی کا خطرہ کیا ہے. در حقیقت حق تعالیٰ شانہ پوری کائنات کو سمیٹ کر ایک پانی کا خطرہ بناتے ہیں. انسان کا جو مادہ منویہ ہوتا ہے اگرچہ وہ پانی کا سفید خطرہ ہوتا ہے, لیکن وہ بنتا ہے خون کے لال خطروں سے. اور وہ خون کے لال خطرے جو بنتے ہیں وہ غذائی نظم سے بنتے ہیں, اور غذا کا جو نظام ہے وہ آگ پانی مٹی اور ہوا کے عناصر ترکیبی سے. اب ایک طرف اس کا تعلق زمین سے, ایک طرف اس کا تعلق سورج سے, ایک طرف اس کا تعلق چاند سے, ایک طرف اس کا تعلق ہواؤں سے. تو یہ آپ اگر جو غذا کھا رہا ہے وہ غذا بنی کھیتوں میں, غذا تو بنائی گئی چولہے پر یا کینٹین میں یا ہوٹلوں میں, لیکن وہاں جو غذا لائی گئی ہے جس کو غذا کہہ کر ہم استعمال کر رہے ہیں اس کے پیچھے جو غلے کا نظام کار فرما ہے وہ تو کھیتوں سے آئے. تو اب کھیتوں میں استعمال ہوا, اس کے اندر استعمال ہوئی ہوا, اس کے اندر استعمال ہوئی زمین, اس کے اندر استعمال ہوئی مٹی, اس میں استعمال ہوئی سورج کی گرمی اور حرارت, اس کے اندر استعمال ہوئی چاند اور ستارے کی یہ سرگرمیاں اور ان کی جو حرارت ہے تابنا کیا ہے وہ ساری چیزیں اس کے ساتھ وابستہ. گویا در حقیقت انسان کے اندر خون کا تروتازہ ہونا غذائی نظام پر موقوف اور غذائی نظام کا کائنات عالم میں منتشر ہونا, یہ بات کھلے طور پر سمجھ میں آتی. اس لیے آدمی اگر تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر دیکھنا چاہے تو آپ ایسا محسوس کریں گے کہ جب یہ انسان کی زندگی سے جب ہوا نکل جاتی ہے, یعنی جب روح سانس جب اس کی اکھڑ جاتی ہے تو ایک چیز نکلی, جب اس کو قبر کے اندر دفنا دیے تو ویسی صورت میں یہ مٹی میں ملا. اب مٹی میں مٹی مل کر مٹی کا اجزاء منتشر ہو کے ختم ہوئے, تو اب مٹی میں جا کر مٹی ہو گیا, ہوا میں جا کر ہوا ہو گیا, اور حرارت میں جا کر حرارت بن گیا, بن گیا خشک ہو گیا سوکھ گیا. نتیجتاً آپ دیکھیں گے کہ انسان کے جو عناصر ترکیبی ہیں ظاہری اور مادیت کے اعتبار سے یہ یا تو یہ پھیلا ہوا ہوتا ہے ہواؤں کی لہروں میں یا سورج کی کرنوں میں یا مٹی کے ریزوں میں یا ہواؤں کی لہروں میں یا پانی کے قطروں میں. پانی سے بنتا ہے آدمی, آپ دیکھیں اس کے اندر پانی ہوتا ہے. تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ اس پورے کائنات کے عالم کے نظام کو حرکت میں لا کر اللہ تعالیٰ ایک غذائی جنس پیدا کرتے ہیں, اس غذا کو انسان استعمال کرتا ہے, وہ اندرونی سارے نظام کو حرکت میں لا کر خون بناتا ہے, اور وہ خون کئی خطرات پر مشتمل ہونے کے بعد تب سے ہی جا کر وہ اپنا ایک مادہ منویہ کا ایک پانی کا خطرہ بنتا ہے. تو اس کو عالم وجود میں آنے کے لیے پروردگار عالم نے ازدواجی زندگی کے اعتبار سے دنیا میں رشتہ رکھا. اس طریقے سے ایک انسان وجود میں کیا آتا ہے, اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں, اور یہاں سے وہاں تک پوری دنیا میں ہلچل ہوتی ہے سورج سے لے کر زمین کے ذرات تک. اب انسان عام طور پر یہ سمجھ رہے ہیں کہ صاحب یہ تو میرے ماں ہیں اور یہ میرے باپ ہیں, انہوں نے اپنی خواہش پوری کر لی, لے دیر ہوا اور گیا, ہم تو وجود میں آ گئے, ایسا سمجھتے. لیکن کیا آپ یہ سمجھتے نہیں اس بات کو کہ ماں جو اپنا دودھ پلاتی ہے بچے کو وہ کیا ہے؟ وہ تو خون ہی ہے. جو جب بچہ پی رہا ہوتا ہے تو خون دودھ کی شکل میں بدل کر پلایا جاتا ہے,
دودھ دودھ کیا ہے اصل میں خون ہی تو ہے دودھ کے پیچھے جو چیز کار فرما ہے وہ تو خون ہے اس کا جو خون ہے وہ خون دودھ میں بدل کر پلایا جاتا ہے تو کیا آپ اب اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک نن بچے کو گود میں لے کر ماں جب اپنا دودھ پلا رہی ہوتی ہے تو ایمانداری کی بات تو یہ ہے کہ وہ دوسرے ماموں میں اپنا خون چھڑک رہی ہے لیکن اس بچے کو اس بات کا ہوش نہیں ہوتا یا نوجوان ساتھی کو یا نئی نسل کو یا نوجوان بچوں کو یا ہونہاروں کو نونہالوں کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا کہ جس ماں نے اپنی گرمی کو گرمی نہ سمجھا اپنے سردی کو سردی نہ سمجھا اپنے ٹھنڈے کو ٹھنڈا نہ سمجھا اپنے گرم کو گرم نہ سمجھا اور اپنے بچوں کے لیے سب کچھ اپنا جی جان جی کھپا کر اس کے لیے اپنی جان کھپا دی رہی اس کے لیے یہ جی نئی نسل کا بچہ اپنے ماں باپ کی ان عظمتوں سے لاپرواہ بن جاتا ہے آدمی تھوڑی سی جان پیشانی کرتا ہے اپنا خون پسینہ ایک کر لیتا ہے دو چار گھنٹے کی محنت تو بڑے رٹے بٹے پر ہاتھ رکھ کے کہتا ہے کہ صاحب بڑی محنتوں کی کمائی لیکن اس ماں سے پوچھئے کہ جس ماں نے اپنا خون پگھلایا اپنا پسینہ ٹپکایا اپنا خون جلایا اور اپنے دودھ کو اپنے بچے کے حلق میں اتارا اور وہ رات اور دن کی نیند اور چین کو حرام کر کے اپنے بچے کی استراحت اور راحت کو اس نے سامان کیا اس ماں کا اندازہ کر سکتے ہیں اس کے مرتبے کا لیکن آج اور پھر یہ تو اس کے اس ظاہری قربانیوں کا عالم ہے پھر اندر کی اس کی ممتا کے جو جذبات ہوتے ہیں اس کا تو آپ اندازہ لگانے ہی مشکل ہے ایک آدمی ایک ماں تھی بوڑھی ہو گئی تھی بیچاری سنہرے سنہرے بال تھے اور بالکل گوری گھومتی تھی مگر اس کے بدن میں جھریاں پڑ گئی تھی بالکل بوڑھی ہو گئی اکلوتا بچہ تھا اس کا وہ نوجوان ہو گیا اور جب نوجوانوں کے جذبات اس کے اندر امنگیں مارنے لگے اور وہ جی ان فون شباب کے اندر آ گیا تب وہ عشق اور محبت کی داستانوں میں گم ہونا چاہا اور اندر سے کچھ اس کے فطری تقاضے ابھرنے لگے کہ چلو کچھ عشق اور محبت کی راہوں میں ہم بھی چلیں گے ہوتا ہے آدمی کے جذبات ہوتے ہیں احساسات ہوتے ہیں خیالات ہوتے ہیں وہ ایسا کہ اس نوجوان کے دل میں یہ خیال آیا کہ چلو آج میں اپنی زندگی کا ایک حسین ایسا موقع فراہم کر لوں جہاں میری خواہش پوری ہو جائے چنانچہ اس نے ایک لڑکی سے اپنا تعلق قائم کرنا چاہا محبت ہو گئی ایک لڑکی سے تو لڑکی نے اپنی قربانیوں کے پیش کرنے پر وہ آمادہ نہ ہوئی اور اس نے اپنے آپ کو اس کے حوالے کرنے پر راضی نہ ہوئی اب یہ مسلسل کوشش کرتا رہا کہ کسی صورت سے وہ میرے پاس آ موجود رہے لیکن ایک موقع مرحلہ ایسا آیا کہ وہ انتہائی اصرار کرنے لگا تو اس لڑکی نے ایک شرط لگا دی لڑکی نے شرط یہ لگائی کہ میں آپ کے حوالے کرنے کو تیار ہوں لیکن تم اپنی وہ لڑکھڑاتی بوڑھی ماں کا دل لے کر آنا شرط ہے دل لانا ہوگا بولے تو اس کو تو قتل کرنا ہوگا سینہ چاک کرنا ہوگا دل نکالنا ہوگا خون جلا دینا ہوگا لاش دیکھنی ہوگی تڑپتی پھڑپتی لاش کو کون دیکھے گا بھائی اب یہ اس کا ضمیر ایک طرف سے ملامت کر رہا تھا لیکن جو نوجوانی کے جو جذبات تھے نفس کی جو کشمکش چل رہی تھی کبھی نفس غالب آتا کبھی وہ غالب آتا کبھی کہتا ہے کہ ماں ہے یہ تو انتہائی نامناسب اقدام ہوگا اور کبھی کہتا ہے کہ بھائی یہ تو بری بات ہے لیکن نفس یہ سمجھا رہا تھا کہ ہے تو بوڑھا بوڑھی گھر کے اگر یہ مر جائیں گے تو ہمارا کیا بگڑنے والا ہے ویسے بھی مرنے والے ہیں اگر میری خواہش تو پوری ہو جائے کبھی یوں بھی سمجھاتا رہا اور یہ مسلسل اس کی تربیت کرتا رہا وہ سمجھاتے رہا یہاں تک کہ ایک وقت ایسا آیا کہ اس بوڑھی ماں کے اوپر خنجر چلانے کے لیے نوجوان تیار ہو گیا اب ماں کا یہ حال تھا کہ چونکہ اکلوتا بچہ تھا تو اس نے سوچا کہ اس کی خدمت کر لینی چاہیے تو بچہ آنے تک جی چولہے کو سلگانا اس کے اوپر کھانا سالن چڑھا دینا اس کے کپڑوں کو دھو دینا جھاڑو جھٹکا آہستہ آہستہ بوڑھے بوڑھے ہاتھوں سے کر لینا اس انداز پر وہ تیاریاں کرتی بیٹے کا انتظار کرتی نظریں لگائی رکھتی نظریں بچھائی رہتی کہ ایک اکلوتا بیٹا ہے میری زندگی کا سپورٹ اور سہارا یہ سوچ سوچ کر ماں اپنے اولاد کا غم اس طریقے سے اٹھا رہی تھی لیکن بیٹے کے ذہن میں یہ بات آئی کہ اس بڑھیا کا کلیجہ نکالنا ہے ایک وقت ایسا آیا کہ آخر کار بالکل طے کر کے کہ بس اس کا سینہ چاک کر کے دل نکالنا ہے سیدھے جی جمبیا لے لیا چھرا لے لیا اس کے بعد گھر کے اندر داخل ہوا ماں کی آنکھوں میں آنسو آئے اس نے سوچا کہ چلو میرا بیٹا بہت جلد آیا
اور چلو اس کے کھانے کا، اس کے پینے کا، اس کے پہننے کا، اس کے آرام کا، اس کے لباس کا کچھ نظم و ضبط کر لیں، انتظام کریں. تو بالکل بے ہنگم ایک جذباتی عالم میں آیا، آ کے کہنے لگا کہ اب آپ کے جینے کا وقت نہیں ہے. آیا اور سینے پر چھرا گھوم دیا، ماں کے سینے پر، بوڑھی ماں کے سینے پر، جس کے جذبات اور احساسات 60-70-80 سال زندگی جس نے جس بچے کے اوپر اپنے نچھاور کر دی ہے، اس بچے کا خنجر ماں کے سینے پر چلے تو ماں کی ممتا کیا رہے گی؟ اندازہ لگا سکتے ہیں آپ اس کا. خون کے فوارے نکلے، بڑھیا کی لاش نیچے گری، لیکن وہ چونکہ جذبات کے بہت زیادہ جذبات میں آ گیا تھا، لہذا اب اس نے اس کا سینہ چاک کیا، اندر سے دل نکالا، ایک شال اور تولیے میں لپیٹ لیا. تو البتہ اس دل کو لپیٹ لینے کے بعد جب وہ یہ سمجھا کہ چلو یہ تو ہوڑی یوں تو کر کے چند لمحوں میں ختم ہو جائے گی، لیکن آج میری زندگی کی مراد کے بر آنے کا دل مکمل ہو جائے گا، اس طریقے سے سوچ کر اس توال اور شال کو لے کر باہر نکلا. تو جب دروازے کے پاس پہنچا تو دروازے کے پاس اس کو ٹھوکر لگی. ٹھوکر لگنے کے بعد اس توال کے اندر سے دل اچھل کے نیچے گرا، تو دل میں سے آواز ہی آئی کہ بیٹے تجھے کہیں مار تو نہیں لگی، بیٹے تیرے کو کہیں مار تو نہیں لگی. ماں کی ممتا اور اس کے جذبات کا ہم لوگ اندازہ نہیں لگا سکتے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایک باپ ہے، ایک بےگرا قسم کا انسان، ایسا نہیں ہوتا ملت کے عزیزوں. آخر وہ بھی اپنے خون کا ایک خصوصی اصل سرمایہ دے چکا ہوتا ہے، اور نوجوانوں کے حق میں، بچوں کے حق میں، نسلوں کے حق میں وہ ایک ایسا کٹن دریا ہو جاتا ہے کہ بسا اوقات ہمالیہ کسی مصیبتوں کو اپنے کاندھوں اور اپنے سروں کے اوپر لاد دیا ہوتا ہے. ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. بڑے تو بڑے ہیں، وہ تو اس وقت میرے کیا مخاطب بن سکیں گے. اس وقت میرے مخاطب خصوصیت سے وہ نوجوان ساتھی یا وہ کم عمر ساتھی یا وہ ساتھی جو اپنے یہ بہت بڑی دولت رکھتے ہیں ماں اور باپ کی شکل میں، یا وہ سارے بزرگ ہیں جو اپنے والدین کے والدین کی شکل میں اپنی زندگی میں پا رہے ہیں، دونوں میں سے دونوں کو یا دونوں سے کسی ایک کو، ان کی عزت افزائی، ان کی جی عزت کی برقراری، ان کی خدمت اور ان کی ہر طرح سے جی دل جوئی اور ان کی ہر لحاظ سے وہ خدمت جس کے وہ مستحق ہوتے ہیں، اور آپ اپنے حسین تو سکت کو کام میں لائے، تو پھر حق تعالی شان ہوں. اگر آج ہم اپنے امی اور ابا کا پاس لحاظ کریں گے تو کل کا دن وہ آئے گا کہ اپنی اولاد ہمارا پاس لحاظ کرے گی، اور اگر ہم نے اپنے ماں باپ کا پاس لحاظ نہیں کیا تو پھر ہماری اولاد ہمارا کوئی پاس لحاظ کرنے والی نہیں ہے. اس لیے کہ اس دنیا کے اندر دستور یہ ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جیسا کریں گے ویسا بھریں گے. یہی وجہ ہے کہ ایک ماں اور باپ نے اس بات کا فیصلہ کر لیا کہ دونوں نیک ہو جائیں گے. بھائی بچوں کو نیک کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ بچوں کو نیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ماں باپ ٹھیک ہو جائیں. یہ آسان طریقہ ہے، سب سے آسان طریقہ. اس سے زیادہ آسان طریقہ اپنے بچوں کو درست کرنے کا نہیں ہے کہ ہم ٹھیک ہو جائیں. اس لیے کہ ہماری فکر، ہماری نظر، ہماری زبان، ہماری گفتگو، ہمارے اخلاق، ہمارے کردار، ہمارا رکھ رکھاؤ، ہمارا رہن سہن، ہمارے چال چلن، ہمارے طور طریقے دیکھ کر یہ اولاد اپنے دل پر نقش رکھتی ہے. آپ کبھی بھی یہ نہیں سمجھنا کہ وہ تو نہ سمجھ بچہ ہے، اس کو تو نہ بستر معلوم ہے، نہ دفتر معلوم ہے، نہ دفتر معلوم ہے. آپ کبھی یہ نہیں سمجھیں. غیر شعوری طور پر وہ اپنے ماں باپ کی نقل و حرکت اور ان کی زندگی کے سارے آثار اور خرائم کو اپنے اندر جذب کرتے رہتے ہیں. جس طریقے سے جاذب اپنے اندر جی سیاہی اور روشنائی کو جذب کرتی ہے، غیر شعوری طور پر جذب ہونا شروع ہوتے ہیں. اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو اچھے بنانے کے لیے خود اچھے بن جائیں. تو ایک ماں باپ نے صلاح کا فیصلہ کر لیا، یعنی دونوں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ اچھے بنیں گے. اچھے بننے کا آسان طریقہ کیا ہے؟ بھائی سابقہ زندگی سے، گناہوں کی زندگی سے توبہ کرنا اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی اطاعت کا فیصلہ کرنا بہت آسان کام ہے. اس کے لیے زیادہ دیر تو لگتی نہیں. فیصلہ کر لیا، اب اس کے بعد ایک بچہ پیدا ہوا تو اب ماں اور باپ کا یہ خیال اور احساس تھا کہ ہو نہ ہو اب یہ ہمارا بچہ انتہائی ہونہار اور فرمانبردار ہوگا، اور یہ ایسا خدا کا وفادار اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا اطاعتیار ہوگا کہ اس کے اندر کوئی نافرمانی کے جذبات نہیں پائے جائیں گے. یہ سوچ، بلکہ یہ بات لکھی ہے کہ ابھی اس بچے کو وجود میں آئے ہوئے ابھی نہیں ہوا تھا، تو ایک مرتبہ ماں نے ایسا کیا کہ ایک مرتبہ اس کے گھر کے بازو میں ایک بیر کا درخت تھا، گھر کے اندر دوسرے کے گھر میں بیر کا درخت تھا. اس بیر کے درخت کی ایک شاخ اس کے گھر میں لٹک رہی تھی، تو جس حالت حمل میں تھی
تو اس وقت وہ بیر اس درخت سے توڑ کر وہ کھا لی، ماں کھا لی. لیکن جب بچہ پیدا ہوا اور کچھ عرصہ بیتا اور وہ لڑکپن کی حالت پر آیا تو باپ کو معلوم نہیں تھا یہ بیر کھایا ہوا تھا، ماں نے یہ بیر کھا لیا تھا پتہ نہیں تھا. لیکن ایک مرتبہ وہ بچہ ایک بیر کو چرایا تو باپ کو شبہ ہوا کہ بھائی آخر بات کیا ہے کہ ہم نے نیک ہونے کا فیصلہ کیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد دے دی. اب ایسی صورت میں عام طور پر ہمارے رجحان کے اعتبار سے چونکہ ہم نیک بننے کا فیصلہ کر چکے ہیں، لہذا اس اولاد کے نیک ہونے کے بارے میں ہمارا ظن غالب تھا، باقی اللہ تو حدیث کے اوپر قدرت رکھنے والے ہیں. لیکن یہ بتاؤ سوچ کے کہ کیا کوئی ایسا عمل ہمارا ہے جس کی وجہ سے ہم یہ فیصلہ کریں کہ ہاں ایک برائی ہم میں تھی جس کی وجہ سے وہ برائی بچے کے اندر منتقل ہوئی. ایک بور چرایا تھا تو باپ نے کہا کہ ہو اس آپ کا وہ ایک عمل اس کی زندگی میں پھر ری ایکشن کے طور پر آیا ہے اور رد عمل کے طور پر وہ بچے نے پھر چرا لیا ہے. پھر آئندہ سے ہمیشہ کے لیے اس نے اس بات سے توبہ کر لی کہ انشاءاللہ آئندہ پھر کسی زندگی کے مرحلے میں ایک لقمہ حرام بھی ہمارے دل کے اندر ہمارے پیٹ کے اندر نہیں جائے گا. تو ماں اور باپ کا رکھ رکھاؤ، ان کا رہن سہن، ان کے چلو چلن، ان کے افکار، ان کے گفتار، ان کی کردار ایسے ہو کہ جس کو دیکھ کر بچے قبول کرنے والے بنے. ہم جتنا اچھے بنیں گے اولاد اتنی ہی زیادہ اچھی ہوگی. ایک اور بات یاد رکھ لیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں بھی یہ بات ملتی ہے، بنی اسرائیل کے اندر بھی بہت سارے واقعات گزرے، لیکن ایک خاص بات یاد آتی ہے اور وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ کی بات ہے، ایک شخص جو ظاہر کے اندر نیکوکار معلوم ہوتا تھا، یعنی مولوی تھا، مولوی صاحب جیسے تھے، اچھے خاصے تھے، نماز روزے کے پابند تھے، اخلاق والے، کردار والے، صحیح عقیدے والے، صحیح عمل والے، ہر طرح سے تھا. لیکن ان کی ایک ماں تھی، وہ ماں کی فرما برداری کرتے کرتے ایک عرصہ بیت گیا، ماں بوڑھی ہو گئی. تو اب اس مولوی صاحب کے دل میں یہ آیا کہ ماں کی خدمت کرتے کرتے برسوں گزرے، اب اللہ کے گھر کو جا کر اگر بیت اللہ کا حج کر لیں گے تو بڑی بھلی بات ہو جائے گی. اس لیے اپنی ماں سے ایک بات کہی، اس مولوی نے اپنے ماں سے ایک بات کہی، وہ بات یہ تھی کہ ماں میں حج کو جانا چاہتا ہوں، آپ مجھے اجازت دے دیں. تو ماں نے کہا کہ بیٹا میرا کوئی اور پرسان حال نہیں، تمہارا کوئی بھائی ہوتا یا میری کوئی اور اولاد ہوتی یا کوئی قریبی رشتہ دار ہوتا جو میرا دیکھ ریکھ کر لے تو مجھے کوئی حضور کی بات نہیں تھی، میں اللہ کے گھر کو جانے سے کیوں روکوں. لیکن میرا حساب کتاب ایسا ہے کہ معلوم نہیں میری زندگی وفا کرے نہ کرے، لہذا اس بات کا اندیشہ ہے کہ میں اس سال مر جاؤں گی، لہذا آپ سے گزارش یہ ہے کہ تو اس مرتبہ مت جا، آئندہ دیکھ لینا. اب وہ مولوی صاحب رک گئے، ایک سال بیت گیا، خدمت گزاری کرتے رہے، اس سال جانا انہوں نے کینسل کر دیا حج کو. دوسرے سال وہ پھر اپنی ماں کے سامنے عرض کرنے لگے، جب ایام حج آ گئے کہنے لگے کہ اماں حج کا موسم آ گیا، گزشتہ کی طرح اس سال بھی میرے جذبات عروج پر ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اللہ کے گھر کا دیدار ملے، اس کے گھر کا طواف ملے، صفا اور مروہ کے درمیان کی صحیح ملے اور وہاں پر جا کر حلق راز کروں، مقام ابراہیم پر دو رکعت نماز پڑھنے کا موقع ملے اور مینا کے اندر جی ٹھہر سکوں، عرفات کے میدان میں وقوف ہو سکے اور میرے اپنے گناہوں کی معافی کا کوئی ساز و سامان ہو جائے، اما چھوڑ دو. ماں نے کہا کہ بیٹا جیسے گزشتہ عذر تھا اس سال بھی عذر ہے، ایسا کر اس سال مر جا، آئندہ سال دیکھ لینا، اگر میری عمر وفا نہ کری تو پھر میرا تو کوئی سہارا نہیں ہوگا، تیرے سوا تو کوئی اور ہے نہیں سکتا دار الاسباب میں، لہذا تو میرے ساتھ رہی اس سال حج کو نہ جا. تو دوسرا سال بھی کینسل کر دیا، وہ صاحب نے دوسرا سال کینسل کیا. جب تیسرا سال آیا تو اب سوچنے لگا کہ یار ویوستھا بھی میری ماں کہتی تھی چلے جاؤں گی اس دنیا سے جب بھی نہیں گئی، اور اس سال کہتی تھی اب بھی نہیں گئی، اب یہ تیسرا سال آیا یا میں ہے جاگے، اب بھی پتہ نہیں جائے نہ جائے، میرے کو تو گھر جانے کی کوئی گنجائش ہی نظر نہیں آتی اللہ کے گھر. یہ سوچ کر پھر تیسرے سال گزارش کیا تو ماں نے پھر وہ عذر پیش کیا. اس طرح تین چار پانچ سال گزر جانے کے بعد جب اس مولوی صاحب کے جذبات جوش میں آ گئے تو انہوں نے کہا کہ بوڑھی کی ایسی تیسی، یہ بوڑھی مرتی نہیں، میں حج کو جاتا نہیں، اب یہ بوڑھی تو مرنے والی نظر نہیں آ رہی، مجھے حج کو جانے کا کوئی موقع بھی سمجھ میں نہیں آتا. تو ماں کے پاس آ کے کہنے لگا کہ خوش رہو، ناراض رہو، اچھا بولو، برا بولو، کوئی رہو نہ رہو، فیصلہ کرو نہ کرو، اجازت دو نہ دو، میں تو چلا. اب یہ سوچ کے نکلا، میں اب جا رہا تھا،
تو ماں کی زبان پر ایک جملہ آ گیا. ماں کی زبان پر جملہ یہ آیا کہ اے اللہ اس بچے کو عبرت والا بنا دے, اے اللہ اس بچے کو عبرت والا بنا دے کہ لوگ اس کو دیکھ کر عبرت اور نصیحت لے سکیں, عبرت حاصل کریں, ایسا بنا دے. اس کے بعد خدا کی کرنی یہ ہوئی کہ جب یہ چلے شہر میں پہنچے, رات کا وقت تھا اور رات کی تنہائی تھی, عبادت گزار بھی تھے, نماز پڑھنے کے لیے ایک مسجد میں چلے, وہاں پر قیام کیا, نماز کے لیے کھڑے ہو گئے, رات کی تنہائیوں میں نماز ادا کر رہے ہیں, اچھی عبادت گزار تھے بیچارے. لیکن خدا کی کرنی ایسا ہوا کہ اس مسجد کے بازو میں ایک گھر تھا, اس گھر کے اندر اسی رات میں چوری ہوئی جس رات سے یہ مولوی صاحب عبادت کر رہے تھے. جب چوری ہوئی تو اب سارا سامان اٹھنے لگا اور چیزوں کی اٹھا پٹک ہونے لگی, تو لوگ بیدار ہوئے. جب تو اور میں بیدار ہوئے تو یہاں سے لے کر وہاں تک جب گڑبڑ ہوئی تو سارے کے سارے لوگ جمع ہو گئے, کچھ گھر کے کچھ باہر کے. معلوم ہوا کہ بھائی گھر سے کچھ سازو سامان چوری گیا ہے, لہذا یہاں سے ڈھونڈنے کے لیے چلو ڈھونڈو چور کو کہاں ہے کہاں ہے. اب وہ سامان کو ڈھونڈنے اور چور کو ڈھونڈنے کے لیے ادھر ادھر نکل پڑے. کچھ لوگ ادھر ادھر دیکھے کہیں نظر نہ آیا, تو چور نے بڑی ہوشیاری کی, وہ جھٹ سے مسجد کے اندر داخل ہوا. داخل ہو کر جو کچھ سازو سامان پوٹلی میں بند رکھا تھا گٹھڑی میں, وہ سیدھا آیا اس نمازی مولوی صاحب کے بازو میں وہ گٹھڑی رکھی اور کسی دیوار کے ادھر ادھر سے پھلانگ کے نکل کے چلا گیا. اب جب چور کی تلاش ہے وہ لوگ ادھر ادھر سے اندر داخل ہوئے تو اب لوگ دیکھ کر شیطان اور حیران ہے کہ ایسا پاک نمازی نکلا ہے کہ چور کا سامان چرا کر مسجد میں لا کر بازو رکھ کر عبادت میں مصروف ہے. ایسا عجیب آدمی ہے. اب لوگوں سے رہا نہیں گیا, لوگ تو بڑے جذبات اور مشتعل ہو جاتے ہیں فوراً جب ایسے حالات آتے ہیں, بڑے فوراً کسی نے کمر کے ساتھ کسی نے ہاتھ باندھ دیا اور کسی نے آستین چڑھا دیے. اب اس کے بعد جو مولوی صاحب کی درگت بنی ہے تو اب وہ پہچانے جانے کے ہی لائق نظر نہیں آ رہے تھے, لیکن اسی پر وہ بس نہیں کیے بلکہ ان کو سیدھا لے کر حاکم کے پاس گئے. حاکم کے پاس جب لے گئے تو اس کے سامنے سارا واقعہ سنایا گیا, تو حاکم نے کہا کہ ان کو تین سزائیں دی جائیں گی. ایک سزا تو یہ کہ چونکہ انہوں نے مولوی کے بھیس کے اندر چوری کی لہذا ان کی آنکھ نکالی جائے, کیونکہ انہوں نے ایک مولوی کے بھیس میں چوری کی لہذا ان کی آنکھ نکال لی جائے, اور چونکہ یہ چوری کا مال مسجد میں جا کر عبادت کر رہے ہیں اور مسجد کی طرف چلے ہیں لہذا ان کے پیر کاٹ دیے جائیں, اور ادرو شرائط چوری کا حکم یہ ہے کہ ان کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں لہذا ان کے ہاتھ بھی کاٹ دیے جائیں. اس طریقے سے ان بیچاروں کی کہ ہاتھ کاٹے گئے, ان کے پاؤں کاٹ دیے گئے, ان کی آنکھیں نکال لی گئیں. اس کے بعد ان کو ایک سواری پر گدھے کے اوپر سوار کر کے یا کسی خچر وغیرہ پر سوار کر کے پورے شہر میں گھمایا گیا, اور حاکم کی طرف سے ندا اور آواز یہ لگائی گئی کہ جو کوئی شخص اس طرح کے روپ میں چوری کرے گا اس کی یہی سزا تجویز کی گئی ہے کہ اس کو کئی کئی سزاؤں میں گرفتار کر لیا جائے گا. تو جب سارا شہر گھومتا رہا تو اس وقت وہ مسلسل رو رہا تھا, وہ شخص رو رہا تھا. روتے روتے جب لوگوں کی آوازیں بہت زیادہ ہو گئی اور لوگوں کی پھبتیاں اور لوگ کسنے لگے, مختلف قسم کی آوازیں اٹھنے لگے, الزامات لوگ تراشنے لگے, تو اس آدمی نے یہ بات کہی اس مولوی صاحب نے کہ بھائی دیکھو دوستو, بات دراصل یہ ہے, یہ مت کہو چوری کی اور یہ مت کہو کہ حاکم اس کا ہاتھ کاٹا, یہ مت کہو کہ عبادت چور عبادت گزار تھا یا عبادت گزار چوری کر رہا تھا, یہ کچھ مت بولو, البتہ ایک بات ضرور بولو, اور وہ بات یہ ہے کہ جو شخص اپنی والدہ کا نافرمان